میں مذہب سے متعلق ایک سوال یہ کروں گا کہ مذہب کی ابتداء اور حقیقت سے متعلق ہمارے ہم مختلف نظریات ہیں یعنی ایک مذہب والوں کا اپنا اس میں بھی تعبیرات میں اختلاف ہے جزیات میں جا کے دوسرا ہے یہ سیکولر نکتہ نظر اور سیکولر میں جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مارکسی یعنی ایک الحادی نکتہ نظر ہے اور ایک صرف سیکولر ہے اور الحادی میں ہم ایک دیکھتے ہیں کہ لبرل الہاد والوں کا نکتہ نظر ہے ایک سوشلس الحاط والوں کا اسی طرح جو نفسیات کا مطالعہ کرنے والے سیکولر یا ملحد مفکرین مفقر ان کا تو ان میں ہم یہ دیکھتے ہیں نا وہ, وہ علم الاثار اور ان چیزوں سے بڑے شواہد قرائن جمع کر کے لا کے بتاتے بھئی یہ دیکھو انسان جو ہے مذہب کی ابتدا اس طرح سے ہوئی ہے جی سب سے پرانی جو ان کو چیزیں ملی اس میں وہ کہتے ہیں بت ہے یا مطلب شرک سے اس کی ابتدا ہے جو مالائیہ ٹائپ کی چیز تھی تو آپ کا اپنا ان سب سے متعلق یعنی آپ کا فہم کیا ہے آپ ان سب نظریات کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور ایک دینی اسکالر ہونے کے روس ہے آپ کیسے علم الاثار وغیرہ سے ثابت کریں گے ایک ایسے شخص کے لئے جو دین کو ہی نہیں مان رہے کہ نہیں ابراہیم اور نو اور اس طرح کی جتنے انبیاء ہیں یہ قرآن اور بائبل سے علاوہ بھی ہمارے پاس آثار موجود ہیں لیکن جو آثار کا علم ہے ہمارے پاس اس کے بارے میں اس پہلے تو اس کی نوعیت دیکھنی چاہیے کہ اس سے کوئی کیا اس شکل میں ہمارے پاس ہے مفصل شکل میں اور انڈسپیوٹڈ انداز میں کہ اس سے ہم کچھ بہت ہی قطعی اور حتمی قسم کے نتائج عز کر سکیں ٹھیک تو میرا थी خیال, थी خیال थी ہے کہ جو علم و کے ماہرین ہیں خود بھی یہ کلیم نہیں کرتے صحیح تو اس کا مطلب آپ کے پاس بٹس ہیں بٹس آف ایویڈنس ہیں ٹھیک ٹکڑے ہیں تو اب ٹکڑوں کو جوڑنے کے لیے آپ کے پاس پہلے سے کوئی فریم ورک ہونا چاہیے تو اگر آپ پہلے سے ایک الحادی فریم ورک مان چکے ہیں دوسرے اسباب سے جی بالکل آپ یہ مان چکے ہیں کہ مذہب یا یہ کوئی حقیقت نہیں ہوتی تو آپ اس فریم ورک میں کو آپ لے کر آپ جائیں اور آثار سے جو ٹکڑے ملتے ہیں ان کو آپ اس ترتیب سے جوڑ سکتے ہیں کہ اسے آپ کا مقدمہ ثابت ہو جائے ٹھیک ایک تصویر اس کی بن جاتی ہے آپ آپ فریم ورک بدل دیں آپ فریم ورک وہ لے لیں جو مذہبی فریم ورک ہے اب آپ انہی ٹکڑوں کو لے کے آئیں تو ان سے وہ نتیجے نہیں نکلیں تو بنیادی بات یہ یعنی اس میں جو مغالطہ ہے اس سے وہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہی جو آپ کے پاس شواہد آئے ہیں آرٹیفیکٹس ملے ہیں وہ چیزیں وہ نفسی تو کچھ بھی نہیں بول کے نہیں بتا رہے نا آپ نے ان کو انٹرپریٹ کرنا ہے کیونکہ وہ خود نہ تو آپ کو پوری تصویر دے رہے ہیں نہ پوری ہسٹری آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں ٹھیک ہے آپ کو اجزاء دے رہے ہیں اور ان کو انٹرپریٹ آپ نے کرنا ہے اس میں جو گیپس ہیں وہ آپ نے خود فل کرنا ہے ٹھیک ہے تو جیسے ارتقاء میں جو چھلانگیں لگتی ہیں جی تو ان کو آپ فل کسی آپ الہادی فریم ورک میں بھی کر سکتے ہیں بالکل آپ اس کو ایمان کے فریم ورک میں بھی کر سکتے ہیں تو آپ کا فریم ورک اہم ہے ایویڈنس کو پیش کرنا یہ مغالطہ ہے ایویڈنس خود نہیں بول رہا ایویڈنس کو ہم نے بلوانا ہے اپنے کچھ مانے ہوئے مفروضات کے تحت وہ اگر آپ پہلے سے رحت کو مان چکے ہیں تو آپ کو وہ سارے سارا ایویڈنس اس کے حق میں جاتا ہوا لگے گا میں جب اس کو مذہبی فریم ورک میں دیکھتا ہوں مجھے لگتا ہے کہ اس میں کوئی چیز بھی نفی کرنے کے لیے ایمان کے دعوے کو یا مذہبی بیان کو نفی کرنے کے لیے کافی نہیں ہے اچھا لیکن کیا آپ ان کو کچھ ایسے ٹکڑے دے سکتے ہیں جن سے آپ یہ کہیں کہ یعنی کہ بھائی دیکھو وہ ایک کہ وہ ٹھیک ہے اس لیے کہ اس اس کو اس کی طرف اہل علم کو یا مسلمان یا مذہبی لوگوں کو متوجہ ہونے کی ضرورت ہے کیونکہ وہ دائرہ اثریات کی تحقیق ہے ایسا ہے کہ جو اصل میں جدید سائنس uh, نے اور جدید علوم نے اس کو موضوع بنایا جی ٹھیک غیر بات ہے وہ چیزیں دریافت بھی وہی کر رہے ہیں اور ان کو انٹرپریٹ بھی وہی کر رہے ہیں جی تو اس میں جو مذہبی علماء ہیں یا مذہبی مذہبی عقیدہ رکھنے والے اسکالرز ہیں جو جا کے اگر وہ دیکھیں کہ وہ ایویڈنس بھی اکٹھا ہوا ہے اس کی نوعیت کیا ہے کیا اس کو انٹرپریٹ کرنے میں کوئی غلطیاں بڑی تو نہیں ہو رہی اس طرح ایسا تو نہیں کہ ایویڈنس اکٹھا کرنے میں کوئی باعث شامل ہے کچھ اور ایویڈنسز بھی ہوں جو شاید ان کو اہم نہ سمجھا جا رہا ہو تو وہ تو کرنے کا کام کرنے کے لیے یعنی مذہبی کرنے کی ضرورت ہے صحیح ڈرا صاحب ابھی جیسے ہم نے کہا کہ بہت سے سوالوں کا جواب انسان کو مل گیا ہے میرے خیال سے یعنی پہلے ذرا سر میں درد بھی ہو تو شاید اللہ میاں سے دعا کی جاتی تھی یا کوئی اور ظاہر اس طرح کوئی اور مسئلہ جن چمٹ گیا روح اس کی بدروح ہو گئی فلانا اور اس طرح سے باقی بھی سوالات جو انسان کے تو کچھ مذہب نے فلسفے نے حل کر دیا کچھ سائنس نے تو اب کیا مذہب کی ضرورت ہے یعنی کن دائروں میں آپ کو مذہب کی ضرورت محسوس ہوتی ہے یا ایک انسان کو کن دائروں میں مذہب کی ضرورت ہے ابھی آج کے اس دور میں تو جو اصل میں مذہب کی ضرورت یا اہمیت ہے یہ یہ اس کا ایک دائرہ تھا نا کہ وہ انسان کو کچھ امراض کے علاج میں کچھ تکالیف کے دور کرنے میں وہ ایک مدد دیتا تھا تو اصل تو بنیادی یعنی مذہب کے نقطہ نظر سے آپ دیکھیں تو اصل تو مذہب کا کام یہ نہیں یہ اس کا ایک ضمنی فائدہ ہے یعنی انبیاء اس لیے نہیں آتے تھے کہ لوگوں کو جنوں سے یا بھوت پری سے سے ایک دم مثال دی اخلاق اخلاق, اخلاق دی بھی آپ لے لیں اخلاقی اخلاق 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 بھی سارے تعلیمات کو انسان نے حل کر دیا نہیں میں کرتا ہوں یہ مذہب انسان کو جو کچھ دیتا ہے اور دے سکتا ہے اور دیتا رہا ہے اس کے کئی پہلو ہیں ٹھیک تو یہ درست ہے کہ بہت سی جو بیماریاں تھیں یا بہت جو سے جو عوارض تھے جن کو سمجھا جاتا تھا کہ وہ کوئی غیر مری قوتیں ہیں اور ان کے زیرے اثر ہوتی ہیں ان میں سے اب بہت بڑی دائرے میں ان کے مادی اسباب دریافت, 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 دریافت ہو. ہو گئے ہیں اور اس کے ذریعے سے ان کی ٹریٹمنٹ ہو سکتی ہے تو وہاں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس دائرے میں مذہب کی جو ریلیونس ہے لوگوں کے لیے وہ کم ہو گئی ہے لیکن ظاہر ہے کہ اصل میں مذہب کا یہ مقصد نہیں ہے دوسری چیز ہے آ, اخلاقیات ہیں اخلاقیات میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں اخراعی طور پر انسان کے اخلاقیات آ, دو چیزوں پر آ, کام کرتی ہے اور چلتی ہے ایک تو یہ انسان میں جو آ, انسانی ہمدردی ہے یعنی بنی نو کے ساتھ ہمدردی یہ نیچرل ہے انسان میں. تو اخلاقیات بہت زیادہ اس سے پھونکتی تو جب تک انسان میں یہ انسٹنکٹ ہے یہ جبلت ہے بنی نو کے ساتھ ہمدردی کی تو ایک بنیاد اخلاقیات کی انسان کو اپنے اندر میسر ہے تو چاہے کوئی مذہب آ کے مجھے آپ کو نہ بھی بتائے کہ مجھے آپ کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے مجھے آپ کی مشکل میں مدد کرنی چاہیے مجھے آپ کی آسانی کا خیال رکھنا چاہیے کوئی زیادتی ہو رہی ہو ظلم ہو رہا ہو تو اس کا علاج کرنا چاہیے آ, تو یہ ساری چیزیں انسان کی جبلت کے اندر جو ہمدردی رکھی گئی ہے بنی اس سے پھوٹتی ہیں یہ مذہب آکھ اس کو رین فورس کرتا ہے ٹھیک اس کی تہذیب کر دیتا ہے لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر مذہب آکھ آگ یہ ہمیں نہ بتائے تو ہم اخلاقیات سے محروم ہو جائیں گے میرے خیال میں اصل چیز جس میں مذہب ریلیونٹ آ, ہے اور رہے گا وہ دو پہلو ہیں ایک تو وہ جو جن کو ہم کہتے ہیں نا وہ سوالات جو جن کی جستجو انسان کے اندر ہے لیکن ہمارا تجربہ اور مشاہدہ اور ہمارا عقلی استدلال کا صلاحیت اس کے مقابلے میں چھوٹی ہے ٹھیک انس... یہ پورا وجود اس کا کیا منبع کیا ہے کہاں سے آیا ہے انسان کیا ہے کس لیے یہاں آیا ہے اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے ہمارے اندر یہ جو اخلاقی تصورات ہیں یہ ان کی کیا معنویت ہے ہمارے اندر ایک مرنے کے بعد کے بارے میں جو فکر مندی ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا ہم ہوں گے نہیں ہوں گے تو ان کا تو کوئی جواب آ آ انسان کے سائنس کے پاس نہیں ہے یا آپ تخیلات سے کام لیں گے متس کی طرف جائیں گے یا کچھ اور یا مذہبی روایتوں سے جو جواب ملے ہیں وہ ان کے طرف آپ جائیں گے اور جو جواب آپ کو مطمئن کرتا ہے وہ آپ لے لیں گے تو یہ جو بڑے سوالات ہیں زندگی کے بارے میں جو زندگی کو ایک معنویت دیتے ہیں اس میں مذہب ریلیونٹ ہے صحیح اور ایک تیسری چیز بھی دوسری چیز بھی بڑی اہم ہے کہ اصل میں ریلیونٹ ہونے کے علاوہ ابراہیمی روایت میں جو مذہب آئے ہیں اور ان کا جو پیغام ہے وہ آپ کو اخلاقی طور پر ایک جگہ پہ ایک آ... یعنی کٹہرے میں کھڑا دیتے ہیں اس سے آپ نکل نہیں سکتے یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ضرورت یا غرض یا دلچسپی یا کوئی منفیت اس سے ہے وابستہ ہے یا نہیں ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ کائنات کا ایک خالق ہے مالک ہے اور اس نے آپ کو مکلف ٹھہرایا ہے کہ اس پر ایمان رکھیں اس کے حضور جواب دہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں یہ ہمارے پاس انبیاء کی روایت ہے یہ ان کے صاحب ہیں یہ ان کی تاریخ ہے تو اب آپ نے اس کو یا ماننا ہے یا اس کا انکار کرنا ہے یا اس سے اعراض کرنا ہے تینوں حالتوں میں آپ نے جواب دینا ہے صحیح اب اس امتحان سے جس تک یہ پیغام پہنچ گیا ہے وہ مذہب سے اس کے لئے ارلیونٹ ہو نہیں سکتا صحیح یا تو وہ غور کر کے مانے گا یا وہ غور کر کے کہے گا نہیں مجھے یہ مطمئن نہیں کرتا میں اس کو رد کرتا ہوں تو بھی اس تک بات پہنچی ہے کل کو اس کو جواب دینا ہوگا کہ میں نے کن بنیادوں پہ رد کیا اور یا وہ اس کو اگنور کرتا ہے کہتا ہم یہ میرے لیے اہم ہی نہیں ہے میں یہ بات سنتا ہی نہیں تب بھی وہ جواب دے ہیں صحیح ٹھیک میرے خیال میں جو یہ امتحان ہے یہ سب سے اہم ہے بالکل دنیا میں آدمی اگنور کر کے چلا جائے گا اہم ہونے کا مطلب کیا ہے کہ کیا آپ کے اگلی زندگی پر اس کا کوئی اثر تو نہیں پڑ رہا اثر تو پڑ رہا ہے میں نے مانا ہے تب پڑ رہا ہے میں نے رد کیا ہے تب پڑے گا میں نے اگنور کیا ہے تب پڑے گا صحیح تو یہ جو اخلاقی آزمائش ہے کہ آپ نے خدا کی طرف سے ایک آواز یا ایک پیغام اس اعلان کے ساتھ موجود تھا کہ یہ خدا کی طرف سے ہے اور لوگوں تمہیں اس پہ دھیان دینا ہے یہ فی نفسی ہی مذہب کو یا اس پیغام کو یا اس تعلیم کو ہمیشہ ریلیونٹ رکھے گا